बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में मोहसिन नकवी ने एक इलेक्शन करवाया और मोहसिन नकवी के इदारे ने एक इंतखाबी मुहिम चला के इंतखाबात करवाए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मोहसिन नकवी के इदारे में काम करने वाले मुलाजमीन के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भारी मार्जिन से इंतखाबात जीती और वहाँ सलीम बुखारी जैसे चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर थे और फिर उनकी जानिब से रद्द-ओ-बदल करने की कोशिश की गई और बाद में जो नताइज हैं उनको रोका गया। बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है और तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा में एक बड़ी कामयाबी मिली है और पाकिस्तान सीनियर रहनुमा हैं ANP के, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया है। वो पहले भी परवेज़ खट्टक के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़े थे और अब भी वो और काफ़ी उन्होंने वोट हासिल किए थे ANP की टिकट पर। अब उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इस रियासत और इस हुकूमत ने और इस हुकूमती टोले ने आवाम को एक और महंगाई बम गिरा दिया है और ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ओगरा ने बाज़ाब्ता तौर पर 1 नवंबर से मुल्क भर के तमाम सार्फिन के लिए गैस के नरखों और फ़िक्स चार्जेस में इजाफे का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इस नोटिफिकेशन के तहत प्रोटेक्टेड सार्फिन के लिए फ़िक्स चार्जेस 10 रुपये से बढ़ाकर 400 रुपये कर दिए गए हैं। 10 रुपये से बढ़ा के 400 रुपये कर दिए गए हैं, जो 39% इजाफे को ज़ाहिर करता है। अलावा नहीं वो माहाना 108 रुपये कम अज़ कम चार्जेस भी अदा करेंगे। ताम सार्फिन के फ़ी यूनिट गैस के नर्ख बदस्तूर HCM के लिए 121 रुपये, फ़ी MMBT के लिए 0.5, HCM तक के लिए 150 रुपये फ़ी यूनिट, 0.6 HCM तक के लिए 200 रुपये फ़ी यूनिट और 0.9 HCM तक के 250 रुपये फ़ी यूनिट रखे गए हैं। प्रोटेक्टेड सार्फिन उन्हें कहा जाता है जिनकी सर्दियों के 4 महीनों नवंबर तक फरवरी में गैस की औसत जो खपत है वो 0.9 HCM से कम या उसके बराबर रहेगी। तो इस तरीके से घरेलू सार्फिन के लिए दो मुख्तलिफ जो हैं वो स्लैब्स बनाए गए हैं। पहली कैटेगरी 1.5 HM तक है। गैस इस्तेमाल करने वालों के लिए फ़िक्स चार्जेस 460 रुपये से बढ़ाकर 1000 रुपये कर दिए गए हैं। दूसरी कैटेगरी में 1.5 HM 3 से ज़्यादा इस्तेमाल करने वाले सार्फिन के चार्जेस 460 रुपये से बढ़ाकर डायरेक्ट 2000 रुपये कर दिए गए हैं। उन्हें 178 रुपये माहाना कम अज़ कम चार्जेस भी अदा करने होंगे। इन सार्फिन के लिए गैस के नरखों में नुमायाँ इजाफे की मंजूरी दी गई है। 0.25 HCM तक की खपत के नरख 50% से बढ़ के 300% बढ़ा दिए गए हैं और 0.6 HCM के लिए 100% बढ़ाकर 600 रुपये फ़ी MMT जो है वो फ़ी MMBTU तक जो है वो 1 CMH तक के लिए 150% इजाफे से 1000 रुपये फ़ी MMBTU जो है वो बढ़ाई जा रही है। अब मकसद ये आपको बताने का है कि बिजली की जो खपत है पहले आवाम के लिए मुश्किल हो गया है और आपने देखा होगा कि कई लोगों ने बिजली इस्तेमाल नहीं की, उसके बावजूद उनके इतने ज़्यादा बिल है। अब जो गैस है, एक तो सर्दियों में गैस होती नहीं है और उनको जो LNG सिलेंडर इस्तेमाल करने पड़ते हैं जो कि बहुत ख़तरनाक हैं। दूसरी तरफ बदकिस्मती ये है कि इन्होंने रेट इतने ज़्यादा बढ़ा दिए हैं और वो कोई 100 रुपये 200 रुपये नहीं 100% 200% रेट बढ़ाए गए हैं और ये सिलसिला ऐसे ही जारी है। गरीब आवाम के लिए जीना मुश्किल किया जा रहा है। दूसरी जानिब जो रियासत है और हुकूमत निगरान हुकूमत की जानिब से ये दावा किया गया है कि उन्होंने स्मगलिंग के ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन किया है और उसका फ़ायदा हासिल हुआ है। हुकूमत और अस्करी क़यादत ने मुल्की सालमियत और इस्तेहकाम के पेश नज़र सख्त इक़दामात लेने का फ़ैसला रंग ले आया। मुल्क भर में स्मगलिंग के ख़िलाफ़ हुकूमती क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है। मुल्की सालमियत और इस्तेहकाम के पेश नज़र हुकूमत और अस्करी क़यादत ने सख्त इक़दामात किए हैं, जिसके बाद मुल्क भर से चीनी आटा, ईरानी ऑयल बरामद किया गया है। माह सितंबर से मुल्क भर में स्मगलिंग के ख़िलाफ़ ऑपरेशन का आगाज़ हुआ। इस दौरान 1 सितंबर से लेकर अब तक मुल्क भर में 2039 मैट्रिक टन चीनी बरामद हुई। खैबर पख्तूनख्वा से 1.102 मैट्रिक टन और बलूचिस्तान से 5.851 मैट्रिक टन चीनी बरामदगी की गई। पंजाब से 0.037, सिंध से 0.099 और बलूचिस्तान से
0.150 ملین لیٹر ایرانی تیل برآمد کیا گیا۔ متعلقہ اداروں نے 29 اکتوبر سے 5 نومبر کے دوران ملک بھر میں 15 سے زائد کامیاب آپریشن کیے ہیں اسمگلنگ کے خلاف، اور حکومت عسکری قیادت ملک بھر سے اسمگلنگ جیسے مرض سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پشاور ہائی کورٹ میں یہ کیس ہے، اور پشاور ہائی کورٹ کا باقاعدہ فیصلہ آیا ہے کہ جو مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں، ادارے ہیں اور مختلف سرکاری ادارے ہیں، ان کے جو ڈپارٹمنٹ کی یا ان کی جو سرکاری نمبر پلیٹس ہیں اس کا استعمال کر کے اسمگلنگ ہو رہی ہے، جس پر انہوں نے باقاعدہ طور پر کہا کہ جو صرف سرکار کی گورنمنٹ کی دی ہوئی نمبر پلیٹ، اس کے علاوہ کسی ڈپارٹمنٹ کی یا جیسے جوڈیشری کی ہے، کسی بار کونسل کی ہے، کسی اور ادارے کی ہے، وہ قابل قبول نہیں ہوگی اور ان کے خلاف کارروائی کی جائے اور بھاری جرمانے عائد کیے جائیں، چونکہ یہ جو سلسلہ ہے اس کو کسی نہ کسی صورت روکنا ہوگا۔ یہ جو سندھ ہائی کورٹ کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے۔ دوسری جانب جو پول سامنے آیا ہے اور پول کی جو رپورٹ سامنے آئی ہے، ایک تو نیو نیوز نے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مسلم لیگ نون نے جو PMLN ڈیجیٹل سوشل میڈیا جو ان کا پلیٹ فارم ہے، اس سے جو پول کروایا تھا، اس میں پاکستان تحریک انصاف 81% ووٹ حاصل کر رہی تھی۔ 36,000 ووٹر نے اپنا جو حق رائے دہی ہے وہ استعمال کیا۔ 5 گھنٹے ابھی رہتے تھے اس پول کے ختم ہونے میں، اور PMLN نے وکٹیں اکھاڑ کے بھاگ گئی اور انہوں نے پول ڈیلیٹ کر دیا۔ اب انہی کے ایک قریبی چینل نے، نیو نیوز نے ایک سروے کیا۔ نیو نیوز کے سروے کے مطابق جو 58,648 لوگوں سے انہوں نے رائے پوچھی، اس میں وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے حق میں 91.3% لوگوں نے ووٹ دیا۔ مطلب یہ ہے کہ 91.3% لوگ عمران خان کے ساتھ تھے، نواز شریف کے ساتھ 7.6% تھے، بلاول زرداری کے ساتھ 0.8% تھے، اور شہباز شریف کے ساتھ 0.3% تھے۔ یہ اندازہ لگا لیں کہ عمران خان کا مقابلہ، وہاں جب PTI کا نام آیا تو وہاں پھر بھی 81%، جب عمران خان کا نام آیا تو 91% جو لوگ ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کا وہ حصہ بننا چاہتے ہیں انتخابات میں۔ جبکہ دوسری جانب نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے اپنے ادارے نے، جو ان کا City 42 ہے اور 24 نیوز ہے، ان کے ملازمین میں انتخابات کروائے گئے، اور ان انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف، پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان مقابلہ کروایا گیا۔ پورے پاکستان میں جو 24 نیوز ہے اور City 42 نیوز ہے، اس کے ملازمین کا ایک الیکشن کروایا گیا۔ اس میں چیف الیکشن کمشنر بنایا گیا ان کا City 42 اور 24 نیوز کا جو نگران محسن نقوی کا، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا ادارے ہیں، اس میں سلیم بخاری کو چیف الیکشن کمشنر بنایا گیا، جو بدنام زمانہ تنقید اور ناقد ہیں عمران خان کے، ان کو اس میں بنایا گیا چیف الیکشن کمشنر۔ جو رزلٹ سامنے ہے City 42 پولنگ میں، سٹی نیوز نیٹ ورک ریزلٹس، جو ان کا ادارے کا نام ہے سٹی نیوز نیٹ ورک ریزلٹس، اس میں ان کا محسن نقوی کا اپنا ادارہ، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے اپنے ادارے میں جو رزلٹ سامنے آیا، اس میں پاکستان تحریک انصاف کو 581 ووٹ ملے ہیں، جہاں چیف الیکشن کمشنر تو سکندر سلطان راجہ سے بھی کئی ہاتھ آگے ہے، سلیم بخاری وہ چیف الیکشن کمشنر ہو ان انتخابات میں، اور نگران وزیر اعلیٰ اس کے ملازمین ہو جن کو پتہ ہو کہ ہم تنخواہ اس نگران وزیر اعلیٰ سے لیتے ہیں، وہاں یہ رزلٹ سامنے آئے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے 581 ووٹ لیے ہیں، نون لیگ نے سرے سے 278 ووٹ لیے ہیں۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے تو 50% کے بھی برابر نہیں لے سکے، اور پیپلز پارٹی نے 88 ووٹ لیے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف، محسن نقوی اور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کے جو ان کے اپنے ادارے نے ووٹنگ کروائی ہے، اس میں بھی ان کو بری طرح شکست ہوئی ہے، اور پھر سلیم بخاری کی جانب سے جو تاخیر کا شکار کیا گیا جو رزلٹ تھا، اور اس رزلٹ کو روکنے کی کوشش کی گئی۔ دوسری جانب، اور یہ جتنے بھی آپ سروے رپورٹس دیکھ لیں، وہ ساری کی ساری یہ بتاتی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ہر صورت وہ کامیاب ہیں، اور یہ ابھی تو گلی محلوں میں نہیں نکلے، ان کو اندازہ نہیں ہے کہ جو گلی محلوں میں لوگ بیٹھے ان کی رائے کیا ہے، خواتین کی رائے کیا ہے، بیک ورڈ علاقوں میں لوگوں کی عمران خان کے بارے میں کیا رائے ہے، اور اب ان کی ضد بنتے جا رہے ہیں۔
دوسری جانب ANP کے رہنما ہیں داؤد خٹک، انہوں نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت کا اعلان کیا ہے۔ جب الیکشن ہوا تھا 2013 کا تو NA5 نوشہرہ سے وہ انتخاب لڑے تھے ANP کی اس ٹکٹ پر۔ اس وقت پرویز خٹک پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے انتخابات جیتے تھے، 69,873 ووٹ تھا جو عمران خان کے بلے کی وجہ سے ان کو پڑا تھا۔ اور یہ جو داؤد خٹک تھے، محمد داؤد خٹک ANP کے، انہوں نے 21,185 ووٹ ANP کی ٹکٹ پہ لے لیا تھا۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کتنے، چونکہ ANP کی ٹکٹ پہ جو ووٹ لینا ہے وہ اس کا مطلب ہے ان کے ذاتی ووٹ تھے، 21,185 عمران خان کے کینڈیڈیٹ کے مقابلے میں انہوں نے ووٹ لیے تھے۔ اب انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا ہے، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں پرویز خٹک کی وجہ سے پہلے فعال کردار ادا نہ کر سکا، اب میں عمران خان کے نظریے کے ساتھ کھڑا ہوں اور ساتھیوں سمیت پرویز خٹک کا مقابلہ کریں گے۔ داؤد خٹک نے کہا کہ ہم پرویز خٹک کی اپنے حلقے میں ضمانت ضبط کروائیں گے پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے، اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو جوائن کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں شیر افضل مروت، وہ موجود تھے اور ان کی موجودگی میں یہ ایک بڑی شمولیت ہے پاکستان تحریک انصاف میں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔